نماز میں لگا ہے کیونکہ ہم سب مسلمان ہیں نماز کے بغیر گھر دوسرا جو سکون ہے اللہ صرف سکون اس کھیل میں ہے چاہے وہ فٹ بال ہے کرکٹ ہے کھیلتے رہو جہاں تک جب میں نے یہاں ڈے اینڈ نائٹ فار دا فرسٹ میچ وچ واز ہیلڈ ان مصباح کیٹری وے بیک 3-4 سال پہلے وہ ڈے اینڈ نائٹ میچ تھا them in the fourth time in the finals but this time the pendulum has swung and it was there and guys you have shown the character and the clever that was missing I مانیا بہت اچھا فیل ہو رہا ہے کیونکہ ہمارا اچھا نہیں کر رہی ہے اس سال اچھا کر رہی ہے ہمارے پاس اس وقت 12 ٹورنامنٹس رہتی ہے جن میں ہم سیمی فائنل میں پینڈنگ ہے آج کی جیت سے ہمارا مورل بوسٹ ہو جائے گا ان شاء اللہ یہ ہمارے میچ میں سر بہت اچھا ہوا ہے یہاں پہ اتنا کراؤڈ تھا یہاں پہ بہت خوشی ملی ہے کہ یہ لوگ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ہر ایک یہاں پہ سپورٹس کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی کئی کوشش ہے کہ زیادہ تر یوتھ جو انوالو ہو جائے گا وہ سپورٹس میں ہونے چاہے آج ہم اس لیے اتنے بڑے ایونٹ کر رہے ہیں یہاں پہ اور ہمارے مقصد بھی یہ رہے گا کہ جتنی بھی ہماری زندگی ہوگی کہ ہم اسی سپورٹس میں یہاں پہ کریں گے میری طرف سے یہی میسیج رہے گی یوتھ کو میں زیادہ تر سپورٹس میں انوالو ہو جائے اس گیمز پہ یا فوکس دیجیے زیادہ تر اپنی فٹنس کے لیے اور یہاں پہ جو بھی گیم ہوگی سپورٹس کی طرف سے فٹ بال ہو والی بال ہو کرکٹ ہو ان سبھی جگہوں پہ جائے پارٹیسپیٹ کرے باقی دوسرے جو یہاں پہ آج ڈرگس چل رہا ہے اس میں انوالو مت ہو جائے اپنی صحت کے لیے یہاں پہ سپورٹس میں انوالو ہو جائے پہلے تو خوشی اس بات کی ہے کہ ٹورنامنٹ ہمارا فنش ہو گیا ہے دوسرا کہ جو ہمارے گیسٹس تھے یہاں پہ ان کا ہم بڑا شکر گزار ہیں اور باقی دونوں ٹیم اس کو بڑی اچھی محنت کی فائنل میں پہنچنے کے لیے اور ہندوارہ ریڈس نے آج میچ جیتا ہماری طرف سے ان کو کنگریچولیشن اور ہارڈ لک فار بانڈی پورہ اور رہی بات ٹورنامنٹ کی ٹورنامنٹ میں ہم نے بہت ساری کچھ نئی چیزیں بھی لائی تھی اور جس میں ہم نے یوتھ کا بڑا سپورٹ تھا ہمارا اور بیسکلی سے ہم جب سے ہم نے ٹورنامنٹ اسٹارٹ کیا ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ یوتھ کو انگیج کریں ڈرگ سے ہم ان سب کو دور رکھیں میری طرف سے سب سے پہلی میسج یہی ہے کہ جب تک نہ انسان اس پروفیشن میں انسان کی جب تک نہ فٹنس ہوگی وہ اس پروفیشن میں آگے نہیں بڑھ سکتا ہے سب سے پہلی بات ہے کہ انسان کو اپنے آپ کو فٹ رکھنا ہے اس چیز کے لیے جب وہ فٹ ہے تبھی وہ اپنا 100% دے سکتا ہے کشمیر آن لائن ڈاٹ کام کی جانب سے کشمیری نوجوانوں کے لیے ایک ضروری اطلاع کشمیر ٹیلنٹ ہنٹ میں حصہ لے کر جیتیے 1,00,000 روپے کے نقدی انعامات جی ہاں اگر آپ ایکٹنگ سنگنگ ویڈیوگرافی فوٹوگرافی کامیڈی میوزیکل انسٹرومنٹ یا کسی اور فن میں مہارت اور صلاحیت رکھتے ہیں تو جلدی سے اپنا 2 منٹ کا ویڈیو کلپ یا اپنا فوٹوگراف فیس بک انسٹاگرام یوٹیوب ڈراپ بکس یا گوگل ڈرائیو پر اپلوڈ کر کے کشمیر آن لائن ڈاٹ کام پر رجسٹر کریں مزید معلومات کے لیے ان نمبرات پر آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں ہماری ای میل آئی ڈی ہے talent@kashmiranline.com